بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجی چینل کی طرف سے آج میں آپ کو بہت ہی پیارے کلمات پڑھنا سکھا رہا ہوں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر نماز کے بعد یہ دعا نہ چھوڑنا. تو اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت. معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑا اور فرمایا, اے معاذ, اللہ کی قسم مجھے تجھ سے محبت ہے. اور پھر فرمایا, میں تجھے وصیت کرتا ہوں کہ ہر نماز کے بعد یہ دعا نہ چھوڑنا, اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. کیا ہے؟ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اے اللہ, تو میری مدد فرما اپنے ذکر کرنے میں, اپنا شکر کرنے میں اور بہترین انداز میں اپنی عبادت کرنے میں. یہ آگے کتاب کا حوالہ موجود ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. اس ویڈیو کو آپ نے آگے شیئر کرنا ہے تاکہ آپ کے دوست وغیرہ بھی پڑھنا سیکھ سکیں.